अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मुल्क डिफ़ॉल्ट हो गया है, मुल्क का कख नहीं रहा, ये हो गया है, वो हो गया है। यार ऐसे थोड़ी ना जल्दी इतनी जल्दी हो जाएगा बैंक डिफ़ॉल्ट, मुल्क और पाकिस्तान जनाब जो है वो डिफ़ॉल्ट हो जाएगा और पता नहीं उसका क्या-क्या हो जाएगा। बहुत सारे दोस्त ऐसी बातें पूछते हैं, तो आज जनाब मैं एक एक्सपर्ट की वीडियो और उनके साथ जनाब इतनी ज़बरदस्त बैठक हुई, वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो आप लोगों ने जनाब हमारे चैनल को कर लेना है सब्सक्राइब, अभी तक जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया। बाकी जनाब ये वीडियो देखें और इसके अंदर आपको तमाम जो आपके दिमाग में सवालात हैं उनके जवाबात जो है वो ऑटोमेटिकली मिल जाएंगे और साथ में अच्छी अच्छी जो है सजेशंस भी मिलेंगी आपको। बेहतरीन किस्म के जो मशवरे हैं वो भी मिलेंगे और आप लोगों ने हमारे साथ बने रहना है एंड तक। एक एक बात लाख लाख रियाल की है, यकीन करें। चले स्टार्ट करते हैं ये वीडियो, मेरे साथ रहना है आपने। मुल्क तबाह हो गया है, मुल्क बर्बाद हो गया है। बॉयज़ हैं परेशान, मैं हूँ आपकी जान मुसद्दिक और रहमान। यार एक्चुअली इस तरह के आजकल हर कोई कॉल कर रहा होता है कि मुल्क बैंकरप्ट होने वाला है, डिफ़ॉल्ट होने वाला है, कैश रखो अपने पास जितना ज़्यादा हो सकता है, बैंक्स में पैसे ना रखो, अंडरग्राउंड होने का समय आ गया है। लेकिन इंशाल्लाह इस वीडियो में कुछ संजीदे बातें करेंगे कि वाकई में क्या अकॉर्डिंग टू जो मैंने कुछ पढ़ा है एंड कुछ जो सीनियर इकोनॉमिस्ट रह चुके हैं पाकिस्तान के उनको सुना है, उसके अकॉर्डिंगली मैं कुछ बातें डिस्कस करूंगा आपके साथ। और ये भी देखेंगे हम कि कितने मुल्क ऐसे हैं जो पहले डिफ़ॉल्ट हो चुके हैं और फिर उन्होंने किस तरीके से उनकी ज़िंदगियां हुई या क्या उनके इक़दामात थे। एंड जैसे कि रियल स्टेट इज़ आवर जुरिस्डिक्शन, तो उसके अकॉर्डिंगली कि रियल स्टेट में कुछ सख्त एंड कुछ खरी बातें करूँगा मैं, और स्टे इन टच विद दैट। मज़ीद वीडियो में बढ़ने से पहले जो लोग चैनल में नए हैं, डू लाइक एंड सब्सक्राइब, जज़ाकल्लाह। अच्छा देखिए, टोटल 100 बिलियन का आप लोग को आइडिया होगा पाकिस्तान का कर्जा है, जो कि जिसमें 73 बिलियन 3 सालों में डॉलर्स हमने 3 सालों में पे करना है। 23 से 24 बिलियन डॉलर्स इस फिस्कल ईयर में पे करना था, 6 बिलियन पे कर चुके हैं, काफ़ी ज़्यादा इनरोल हो चुका है नेक्स्ट ईयर पे। क्रक्स ये है 4.7 बिलियन डॉलर हमने इस विद इन 6 मंथ्स पे करना था, और जिसमें से हमारे पास कुछ पैसे पड़े तो हैं, कुछ बिलियन डॉलर्स, लेकिन वो उनको हम यूज़ नहीं कर सकते। उसमें से सिर्फ और सिर्फ 0.7 बिलियन गुज़िश्ता हफ्ता हमारे साथ था, और वो भी आहिस्ता आहिस्ता हम यूज़ कर रहे हैं उसको। तो एंड हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं, ही सेइंग कि मुल्क कैन नॉट बी इन अ स्टेट ऑफ डिफ़ॉल्ट, कभी भी नहीं हो सकता। ही इज़ वेरी मच कॉन्फिडेंट इसलिए है। मैं कुछ चीज़ें आप लोग के साथ शेयर करना चाहूँगा कि श्रीलंका डिफ़ॉल्ट हुआ, पाकिस्तान, दोनों में बिग डिफरेंस, ठीक है। हमें बाकी मुल्कों से जो बचा रही है हमेशा से चीज़, अल्लाह ताला ने ऑब्वियसली हमें न्यूक्लियर पावर से नवाजा है, तो वो चीज़ बहुत ज़्यादा हमारा फ़ायदा देती है। क्योंकि अगर श्रीलंका डिफ़ॉल्ट होता था तो उसकी नेबरिंग कंट्रीज़ एज सच लाइबिलिटी नहीं बनते। पाकिस्तान अगर डिफ़ॉल्ट होते तो काफ़ी ज़्यादा हम नेबरिंग कंट्रीज़ के लिए लाइबिलिटी बन सकते हैं। थर्ड चीज़ ये है कि इसहाक डार साहब कह रहे हैं कि हमने 2-3 मुल्कों से बात की, जिसमें से अल्हम्दुलिल्लाह 2 राज़ी हो गए हैं। नंबर 1 इज़ दुबई, सेकंड वन का अभी तक उन्होंने नाम सामने नहीं लेकर आया, कि वो हमें कर्जा दे रहे हैं इंशाल्लाह, जो कि पिछले 75 सालों से इसी तरह चल रहा है कि हम पिछला कर्जा अगले कर्जे को लेके मतलब पे करते हैं। तो इस साल भी ऐसा ही होगा, क्योंकि हमारा इस साल सिर्फ और सिर्फ 4.7 बिलियन सिर्फ और सिर्फ 4.7 बिलियन डॉलर्स हमने कर्जा वापस करना है, जो कि पूरी उम्मीद है हम लोग कि इंशाल्लाह कोई मुल्क हमें कर्जा देगा और वो हम इंशाल्लाह उसको वो कर देंगे। इंटरेस्टिंगली मैं आप लोग के साथ बात शेयर करना चाहूँगा कि पास्ट 80 ईयर्स में 124 से 130 कंट्रीज हैज़ बीन बैंकरप्ट हो चुके हैं वो, जिसमें से अभी सुर्खियों में थे श्रीलंका, 2014 में ग्रीस भी हुए। अब मज़े की बात, अमेरिका इज़ ऑल्सो वन ऑफ देम जो डिफ़ॉल्ट हो चुका है, फ्रांस हो चुका है, ठीक हो गया। और उन्होंने फिर क्या किया, ऐसी सूरतों में जो सबसे ज़्यादा सेटबैक फेस करने को मिलता है वो होता है जैसे जो कंट्रीज़ अपने जो एक रोज़मर्रा की ज़िंदगी, जैसे खाना पीना हो गया, वो ख़ुद प्रोड्यूस नहीं करती है, उनकी एग्रीकल्चर बहुत वीक होती है। फॉर इंस्टेंस मेरे अंदाजे के मुताबिक, आई कैन बी रॉन्ग, कनाडा इज़ अ कंट्री जिसमें एग्रीकल्चर बहुत स्लो है, ठीक है। वहाँ पे हार्श टेम्परेचर्स होते हैं, कोल्ड एंड हाई,
جس کی وجہ سے ان کے ایگریکلچر بہت ڈاؤن ہے, وہ اتنا پروڈیوس نہیں کرتے ہیں فوڈ, جس کی وجہ سے ان کو مسئلے ہوتے ہیں. فار انسٹنس کنٹری لائک انڈیا اگر ڈیفالٹ ہوتا ہے تو ان کے پاس ایگریکلچر اتنا ہے کہ وہ ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں, تو ان کو کبھی بھی مسئلہ نہیں ہوگا. کیونکہ جب بھی کبھی کوئی کنٹری ڈیفالٹ ہوتی ہے, پہلے تو میں ان لوگوں کو جواب دینا چاہوں گا جو لوگ کہتے ہیں کہ رائٹ ناؤ کیش رکھو. ٹھیک ہے, میرے ایک اور انویسٹر ہیں, وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ یار مصدق میں تو اپنے گھر میں کیش رکھ رہا ہوں. ٹھیک ہے, اب میں نے میرے کچھ ہیں بینکس میں دوست ہیں, ٹھیک ہے, دے آر ویری گڈ ان دیئر جاب, وہ مجھے بتا رہے تھے کہ یار دیکھو ایک طریقہ ہے کہ اگر آپ کیش رکھتے ہو نا تو آپ اس لیے رکھ رہے ہو کیونکہ ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے. فار انسٹنس آپ کیش رکھتے ہو, ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہے, تو آپ کی پیسے کی ویلیو کم ہو جائے گی. جو چیز آپ کو آج لاکھ روپے میں مل رہی ہے وہ آپ کو پھر شاید 5 لاکھ کی بھی نہ ملے, شاید 5 لاکھ کی بھی نہ ملے. تو بے شک پھر آپ نے کروڑ روپے کا کیش رکھا ہو, وہ تو آپ کا مہینہ 2 مہینہ 3 مہینہ 4 مہینہ 5 مہینہ تو نہیں گزارے گا آپ کا کروڑ روپے. جہاں پہ آپ کا کروڑ پورا سال گزارتا تھا وہ آپ کا شاید 3-4 مہینے بھی نہیں گزروائے گا. ٹھیک ہو گیا, تو آپ کا کیش رکھنے کا تو کمپلیٹلی کوئی بھی فائدہ نہیں ہے. دوسری چیز, جب بھی کوئی کنٹری ڈیفالٹ ہوتی ہے تو ان کا آہستہ آہستہ ایکسپورٹ بڑھ جاتا ہے اگر وہ ایکسٹینسولی پروڈکشن کرتے ہیں اپنی کنٹری میں. کیسے؟ کیونکہ ان کی جو پرائسز ہوتی ہیں وہ ساری کی ساری ڈاؤن ہو جاتی ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ کے لیے, ناٹ فار پاکستان, کیونکہ پاکستان میں وہ مہنگی ہو جاتی ہے, پاکستان کی ویلیو کرنسی کی ویلیو ڈی ویلیو ہو جاتی ہے, اور باہر کی جو ڈالرز ہیں وہ obviously زیادہ ہو جاتا ہے, تو جو باہر کے ملک ہوتے ہیں وہ امپورٹ کرنا شروع کر جاتے ہیں پاکستان سے, یا فار ایگزامپل استغفر اللہ جو بھی کنٹری ڈیفالٹ ہوئی ہوتی ہے. اس طریقے سے آپ کی کنٹری کی ایکسپورٹ بڑھتی جاتی ہے. اور ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ میں اسپیشلی ینگسٹرز کو بولوں گا, میں اسپیشلی ان لوگوں کے ساتھ مخاطب ہونا چاہتا ہوں جن لوگوں کو لگ رہا ہے کہ یار ہم ختم ہونے والے ہیں. ہم ختم بالکل بھی نہیں ہونے والے. فار انسٹنس اگر پاکستان ڈیفالٹ ہو بھی جاتا ہے تو اٹس ناٹ لائک اٹس اینڈ آف دا ورلڈ. پاکستان ہر کنٹری آن ایوریج اسٹیٹسٹکلی پروون ہے کہ جب بھی کوئی ملک ڈیفالٹ ہوتا ہے تو 1.5 سال بعد 1.5 سال سے 2 سال ان کو لگتے ہیں پھر سے پہیہ گھمانے میں, اینڈ ود ان 4 ایئرس وہ کمپلیٹلی اسٹیبل ہو جاتے ہیں. کمپلیٹلی اسٹیبل. اس میں کیا ہوتا ہے, گورنمنٹس کے اقدامات کے وہ ٹیکسز اکٹھا کرنے لگ جاتے ہیں, وہ فارمنگ کو ایگریکلچر کو تیزی سے بڑھاوا دیتے ہیں. تھرڈ چیز, کرپشن فری کر دینا ہوتا ہے, انہوں نے کرپشن بالکل ختم کر دینا ہوتا ہے. سیکنڈ, جو ان کے اپنے ملک کے لوگ ہوتے ہیں وہ اسپیشلی ایکسپورٹ کو بڑھانے کے لیے چھوٹے چھوٹے اسمال اسکیل انڈسٹریز خود بنا لیتے ہیں. آپ کا گریس ہوا تھا تو گریس نے ود ان 1.5 ایئرس ود ان 3 ایئرس خود کو اسٹیبل کر لیا تھا پھر سے. ٹھیک ہے, سارے قرضے بھی مک گئے تھے, ہر ایک چیز ہو گیا تھا, وہ پھر سے اسٹیبل ہو گئی تھی. تو اٹس ناٹ لائک اینڈ آف دا ورلڈ. آپ کے 80 سالوں میں, اگین آئی ول ریپیٹ, 124 سے 130 کنٹریز ہیو بین بینکرپٹڈ. ٹھیک ہو کہ بینکرپسی انہوں نے فیس کیا تھا. اب آ جاتا ہے اوبویسلی ریئل اسٹیٹ. تو میں تھوڑی سی یہ باتیں کروں گا کہ یار جو بھی اسپیشلی میں پہلے ڈالرز والوں کو مخاطب ہونا چاہتا ہوں کہ ڈالرز جو خرید رہے ہیں رائٹ ناؤ, ٹھیک ہے, میرے کچھ لاہور کے بزنس مین ہیں, کچھ کراچی کے وہ بزنس مین دوست ہیں, تو انہوں نے مجھے پاسٹ 8 to 9 months بیک ہمیں کہا تھا کہ یار ہم تو کرنسی کنورٹ کریں, ڈالرز رکھ رہے ہیں, مصدق تم بھی رکھو, ڈالرز رکھ رہے ہیں مصدق تم بھی رکھو. میں کہتا ہوں دیکھیں, اگر آپ وہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو میں اسپیشلی آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں سے سب سے بے وفا لوگ جو اپنے ملک سے ساتھ محبت نہیں کرتا, آپ لوگ وہ لوگ ہیں جو رائٹ ناؤ ڈالرز رکھ رہے ہیں. آپ وہ لوگ ہیں جو انشاءاللہ اپنے بچوں کو یہ بتائیں گے آج سے 10 سال بعد 15 سال بعد کہ یار ملک میں ایسے حالات آ گئے تھے کہ ملک بینکرپٹ ہو رہا تھا اور ہم بیگی بلیاں بن کے ڈالرز رکھ رہے تھے تاکہ ہم خود کو فیڈ کر سکیں. یہ وہ ملک ہے جن میں لوگوں نے 65 کی جنگ میں, ٹھیک ہے, میں ایسے مواقع میں ایموشنل ہو جاتا ہوں, 65 کی جنگ میں بم سینے میں باندھ کے ٹینکوں کے نیچے لیٹے تھے. ان کی بھی ماں بیٹیاں تھیں, ان کے بھی بھائی تھے, انہوں نے بھی لوگوں کو فیڈ کرنا تھا. اور آپ لوگ انشاءاللہ وہ لوگ ہوں گے جو بغیرتوں کی طرح بیٹھے ہوں گے اور آپ لوگ بولیں گے کہ یار سوری فار مائی فاؤل لینگویج, کہ ہاں ہم نے ایسے ٹائم پہ اپنے آپ کو صرف سہارا دیا تھا.
ٹھیک ہو گیا. دیکھو جو باہر کے اوورسیز پاکستانیز ہے, یس میں ان کو یہی کہوں گا اسمارٹ موو یہی ہے کہ یار آپ لوگ اگر پہلے پاؤنڈز وغیرہ ڈالرز وغیرہ بھجواتے تھے تو رائٹ ناؤ اگر آپ رکھتے تو اٹس نو ڈاؤٹ آپ مطلب ٹھیک ہے. یہ غلط ہے کہ آپ پاکستان میں کما رہے ہیں اور اس کو پھر دیکھو ملک نے آپ کو بہت کچھ دیا بھی ہے, ٹھیک ہے, تو جب ملک سخت حالات میں تو آپ نے اس کو سہنا بھی ہوگا. اب آپ مجھے کہیں گے کہ یار پھر ایسے ٹائم پہ غریب بندہ کیا کرے. دیکھو غریب بندہ جب ملک ٹھیک ہوتے ہیں نا تب بھی وہ بیچارہ رل رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ہم پیٹرول زیادہ یوز کرتے ہیں, پیٹرول مہنگا ہو جاتا ہے, غریب کتنا یوز کرتا ہے مہینے میں, ٹھیک ہو گیا. ہم کھانے کے وہ کر دیتے ہیں, گودام بھر دیتے ہیں اور ذخیرہ اندوزی کر رہے ہوتے ہیں, غریب کے لیے چیزیں. ٹماٹر 260 کا پیاز ہو گیا, ٹھیک ہے, دوز پیپل ڈو ڈونٹ گو ان دا مارکیٹ, 260 کا پیاز ہو گیا. غریب کیا کرے گا اس ٹائم پہ؟ غریب تب بھی کچھ نہیں کر سکتا تھا جب 100 کا پیاز تھا, ٹھیک ہے, وہ تب بھی رول رہا تھا, ابھی بھی رول رہا ہے. رائٹ ناؤ آپ لوگ ایسے لوگ ہیں جس وقت آپ لوگ کو سختی گزارنی اور آپ لوگ سختی نہیں گزار رہے ہیں. بات آ جاتی ہے کہ ایسے ٹائم پہ جب ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہوتا ہے تو بیسٹ آپشنز کیا ہوتے ہیں عام بندے کے لیے. نمبر 1, دس از ناٹ مائی اوپینین, یہ ایسا نہیں ہے کہ میں ریئل اسٹیٹ کے ساتھ وابستہ ہوں تو میں اس لیے مشورہ دے رہا ہوں. سب سے نمبر 1 میں آپ لوگ کے ساتھ انشاءاللہ ڈسکرپشن میں ریفرنسز بھی شیئر کر دوں گا. نمبر 1 از ٹو بائی ریئل اسٹیٹ. ایک اکانومسٹ نے اتنی پکی بات کی, کہتے ہیں کہ یار جب آپ کا ملک ڈیفالٹ ہو رہا ہوتا ہے ہائپر انفلیشن ہو جاتی ہے, ٹھیک ہو گیا. ہوتا کیا ہے کہ آپ کی کنسٹرکشن مٹیریل بہت ایکسپینسو ہو جاتا ہے. کنسٹرکشن مٹیریل کیوں ایکسپینسو ہوتا ہے؟ پیٹرول ایکسپینسو ہو جاتا ہے. پیٹرول ایکسپینسو کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ ہم امپورٹ کرنے کے قابل نہیں ہوتے ہیں. تو ایوری تھنگ ریلیٹڈ ٹو پیٹرول گیٹس ایکسپینسو, وچ از سب سے ٹاپ پہ کنسٹرکشن مٹیریل. آپ کا کنسٹرکشن مٹیریل مہنگا ہو گیا, دیٹ مینس آپ کے گھر مہنگے ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. آپ کا گھر مہنگا ہو جائے گا, دیٹ مینس ریئل اسٹیٹ اوپر ہو جائے گا. یس ہاں آپ کا بائر کم ہو جائے گا, لیکن لیٹس سپوز آپ کے کنسٹرکشن مٹیریل کی اور ہائپر انفلیشن کی وجہ سے آپ کا جو ریئل اسٹیٹ ہے وہ 100% ایکسپینسو ہوا ہے, تو آپ کا بائر اگر نہیں ہے تو 20% ڈکلائن ہوگا. دیٹ مینس 20% نہیں 40% ڈکلائن ہو جائے گا. دیٹ مینس اسٹل 60% آپ کا ریئل اسٹیٹ ایکسپینسو ہوا ہوگا, ٹھیک ہو گیا. سیکنڈ تھنگ میں اس پہ پھر سے آتا ہوں. سیکنڈ تھنگ یو کین بائی گولڈ. وہ مطلب ہسٹوریکلی پروون ہے کہ گولڈ از دا ریئل منی, ٹھیک ہو گیا. تو آپ سونا خرید سکتے ہو. اب ان دونوں کو میں پھر سے کمپیئر کروں گا اینڈ پہ. تھرڈ چیز جو بغیرت لوگ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ڈالر خریدیں, جو کہ بالکل بھی نازیبہ حرکت ہوتی ہے. وہ میں تو آپ لوگ کو مشورہ دوں گا نہ کریں. فرسٹ ٹو کو اگر میں آپ کے ساتھ کمپیئر کروں, اف یو آر اسٹل وتھ می, تو ریئل اسٹیٹ اور سونا ابھی ان دونوں میں سے کون سا لیا جائے؟ دیکھو اگر آپ کو فاسٹ منی چاہیے نا, آپ کے پاس صرف اور صرف 5 لاکھ ہیں, آپ کے پاس صرف اور صرف 10 لاکھ ہیں اور اس کی ڈیویلیویشن سے آپ ڈر رہے ہیں, تو یس آپ کو میں مطلب 3-4 لاکھ ہیں 5 لاکھ ہیں, آپ سونا لے لیں, ٹھیک ہو گیا. بھائیوں والا مشورہ دے رہا ہوں میں آپ کو. کیوں؟ کیونکہ شاید آپ کو 2 مہینے بعد ان پیسوں کی ضرورت ہو تو سونا آپ کا ایزیلی بک جائے گا, ٹھیک ہو. ریئل اسٹیٹ آپ کا ایزیلی نہیں بکے گا 2 مہینے بعد کی بات کروں. ان ٹرمز آف ریئل اسٹیٹ پاکستان ہیز پروڈیوسڈ 80% آف بلینئرز, ٹھیک ہے, 70 کر لیں, 70% آف ملینئرز اینڈ بلینئرز تھرو ریئل اسٹیٹ, ٹھیک ہو گیا. امریکہ نے 2005 سے 7 کے درمیان جب ان کا ریسیشن آیا تھا تو آلموسٹ 60 بلینئرز ور پروڈیوسڈ. جو ملینئرز تھے ریسیشن سے پہلے, ریسیشن کے بعد وہ بلینئرز میں کنورٹ ہو گئے تھے تھرو ریئل اسٹیٹ. ہوتا کیا ہے میری جان؟ ہوتا یہ ہے کہ رائٹ ناؤ آپ کی 20%, 30%, 40% ریئل اسٹیٹ ڈی ویلیو ہوئی ہے. پیپل آر ایگزٹنگ فرام اٹ بیکاز وہ ڈرے ہوئے ہیں, وہ پینک کریٹ ہوئے ہیں ان کے لیے کہ یار میں ابھی پیسے ایگزٹ کر لیتا ہوں تاکہ میرے پاس پیسے پڑے ہوئے ہوں ہارڈ ٹائم کے وقت, مشکل وقت کے وقت. ایسے ٹائم پہ جو پیسے والے لوگ ہیں, جو انویسٹرز ہیں, میں آپ لوگ کے ساتھ مخاطب ہونا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ یہ پراپرٹیز بائی کریں. کیوں بائی کریں؟ کیونکہ اگر میں 2006 سے لے کے اب تک کی سونے کو اور ریئل اسٹیٹ کو کمپیئر کروں تو آپ کا سونا تھا 2006-07 پہ غالباً 40,000 سے 60,000 روپے, اور آپ کا فار ایگزامپل ریئل اسٹیٹ تھا, ٹاپ سٹی کی مثال لے لیتا ہوں, ٹاپ سٹی کا کنال تھا تقریباً 15 سے 20 لاکھ کا, 2006-07 کی بات کر رہا ہوں. رائٹ ناؤ ٹاپ سٹی کا جو کنال ہے وہ ہے آپ کا 3-3.5 کروڑ کا, اور آپ کا جو سونا ہے وہ ہے تقریباً میکسیمم کر لو 2 لاکھ پہ, ٹھیک ہو گیا. تو آپ کا ریئل اسٹیٹ جو اپریشیٹ ہوا ہے
थाउजेंड्स में अप्रिशिएट हुए इन टर्म्स ऑफ टॉप सिटी की मैं मिसाल दे रहा हूँ, जो कि एक प्राइवेट सोसाइटी में DH और बैरियर की मिसाल भी नहीं दे रहा। और आपका जो सोना अप्रिशिएट हुआ है वो 400 से 500% अप्रिशिएट हुआ है, ठीक हो गया। तो बिग डिफरेंस। आखिर एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, राइट नाउ अगर आप डी वैल्यू चीज़ ले लेते हैं रियल स्टेट में, तो यू गाइस देखिए दो टाइप के लोग हैं, दो टाइप के। एक टाइप का बंदा है जो अभी चीज़ें बेच रहा है, सस्ती चीज़। एक टाइप का बंदा है जो अभी चीज़ें खरीद रहा है, सस्ती। 2 साल बाद आप लोगों में से ही वो लोग होंगे जो अपनी प्रॉपर्टीज़ महंगी बेच रहे होंगे। वो कौन लोग होंगे? जो राइट नाउ परचेजिंग कर रहे हैं। और दूसरे टाइप के लोग होंगे जो उस वक्त प्रॉपर्टीज़ महंगी खरीद रहे होंगे, वो लोग होंगे जो अभी अपनी प्रॉपर्टी बेच रहे हैं सिर्फ और सिर्फ सेफ साइड के लिए। राइट नाउ आप लोग को मैं यही मशवरा दूंगा कि रिसेशन के वक्त डी वैल्यू जब भी प्रॉपर्टी होती है उसके साल से 1.5 साल बाद, ये दुनिया में प्रूवन है, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं भाइयों। प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, मैं आप लोग के लिए पढ़ के आया हूँ, मैं आप लोग के लिए लोगों के साथ बैठ के आया हूँ, सुन के आया हूँ, मेरी ज़बानी नहीं है। राइट नाउ प्लीज़ जो लोग इस्तेताअत रखते हैं जितनी खुली बाइंग कर सकते हैं कर लें, राइट जगह पे राइट टाइम पे बाइंग कर लें। 1.5 साल बाद इंशाल्लाह ये वीडियो आप लोग देखेंगे और मुझे दुआएं देंगे। आखिरी बात मैं ये करूँगा कि देखो, सब मिल के दुआ करो और सब मुल्क के साथ वफ़ादारी करें और कोशिश करें कि मुल्क को और ना घसीटा जाए, और दुआ किए जाए कि यार अल्लाह ताला इस मुल्क को बचाए और हमें बचाए। और सर थैंक इंशाल्लाह यू सो पाकिस्तान वेरी जिंदाबाद। मच, आपने इतनी अच्छी अच्छी बातें बताई हमारे व्यूवर्स को। यकीन करें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन थे, ऐसे सवालात थे जो मेरी जो यूट्यूब्स व्यूवर्स हैं, जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, जो मेरी यूट्यूब फैमिली है, उन लोगों के दिमाग में बहुत सारी ऐसी चीज़ें आ रही थी। और काफ़ी सारे दोस्त मुझसे भी सवाल कर रहे थे कि यार अगर मुल्क डिफ़ॉल्ट हो गया या बैंक करप्ट हो गया तो हमारे बैंकों में पड़े हुए पैसे उनका क्या बनेगा, और डिफ़ॉल्ट के चक्कर में वो पता नहीं क्या होगा, हमें तो कुछ भी नहीं मिलना, ये है वो है। तो मतलब मैं उनको बताता था जो मेरे दिमाग में चीज़ें आती थीं, या मैं आपसे जो सीखता था, या आपसे मतलब मशवरा करके। तो लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें थीं जो मैं खुद से नहीं बयान कर सकता था। आपने एक एक चीज़ को क्लियर कट जो है हमारे व्यूवर्स के सामने रख दिया है, हमारी पूरी यूट्यूब फैमिली के सामने एक एक चीज़ आपने बयान कर दी है। तो उम्मीद है कि मेरे जनाब जितनी भी यूट्यूब फैमिली है उनको अच्छे से समझ आ गई होगी। तो अगर आप लोगों के, मैं आपसे मुखातिब हूँ, मेरी जो ऑडियंस है, कि आप लोगों के मन में किसी तरह का कोई भी कमेंट हो, कोई भी सवाल हो, तो आप हमें कमेंट बॉक्स के अंदर जनाब लाजमी कमेंट्स कीजिए। हम कोशिश करेंगे कि आपको राइट जो आंसर है वो प्रोवाइड किया जाए, वो आपको बताया जाए। वीडियो जो है काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो अभी एंड पे मैं यही आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब लाजमी कर देना, और हो सके तो लाइक का बटन भी दबा दीजिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अभी हम आपसे चाहते हैं इजाज़त, मिलते हैं इंशाल्लाह किसी और प्यारी सी नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।